جب دنیا دیوتاؤں کے سائے میں سوچتی تھی جب کائنات کو اسرار اور جادو سمجھا جاتا تھا تب دو انسان ایسے بھی تھے جنہوں نے ہزاروں سال پہلے کہہ دیا کہ ہر چیز چھوٹے ناقابل تقسیم ذرات ایٹم سے بنی ہے یہ کہانی ہے لوسیپس اور ڈیموکریٹس کی یوسیپس ایٹمزم کا بانی قدیم یونان میں نظریہ ایٹم یا جوہریت کے دو بانی تسلیم کیے جاتے ہیں یوسیپس اور ڈیموکریٹس ان دونوں کے کارنامے اور شخصیت اتنی جڑواں ہیں کہ دونوں کو ایک دوسرے سے الگ نہیں کیا جا سکتا تاریخ میں ان دونوں کا ذکر ہمیشہ ایک ساتھ آتا ہے پانچویں صدی قبل مسیح کا سن ہے چار سو چالیس مسیح اور وہ یونان کے شہر ملیتہ سے آ کر ایلیا میں آباد ہوا اور اس نے شہر سے وابستہ عقلی فلسفہ سائنس کو آگے بڑھایا وہ تھا مفکر لیوسیپس وہ پارمینائٹس اور زینو سے متاثر تھا اگرچہ ایپیکیورس کے کی خیال میں جو ڈیموکریٹس شکر تھا اس کی شخصیت خیالی ہے مگر ارستو کے ہاں اس کے بہت سے فکری حوالے ملتے ہیں اسے پتہ چلتا ہے کہ اس کا تاریخی وجود تھا مگرنہ ارستو جیسا اول درجہ کا مفکر اس کے فکری حوالے کیوں دیتا یہ وہ شخص تھا جس نے سب سے پہلے یہ نظریہ پیش کیا کہ کائنات کسی خدائی مداخلت سے نہیں بلکہ صرف دو چیزوں سے بنی ہے ایٹمز یعنی وہ باریک ترین ذرات جو مزید تقسیم نہیں ہو سکتے اور خلا یعنی وہ خالی جگہ جہاں یہ ذرات حرکت کرتے ہیں پس کی تحریریں تو وقت کی گرد میں کھو گئیں مگر ان کے شاگرد نے ان خیالات کو زندہ رکھا اور پھر دنیا نے ایک اور مفکر کو جانا جس کا نام ہے ڈیموکریٹس ڈیموکریٹس ایٹمی نظریے کا معمار ڈیموکریٹس زمانہ قدیم کی ایک زیادہ واضح شخصیت ہے وہ یونانی ریاست تھریز کا رہنے والا تھا جہاں تک اس کے عہد کا تعلق ہے مورخی نے چار سو بتیس قرار دیا ہے اس نے چار سو بیس میں شہرت پائی ایک ایسا فلسفی جسے ہنستے ہوئے فلسفی کے نام سے یاد کیا جاتا ہے کیونکہ وہ خوش رہنے کو عقل کی سب سے بڑی دولت مانتا تھا علم کی تلاش میں وہ یونان یعنی سے مصر بابل اور شاید ہندوستان تک گیا وہ صرف فلسفے میں ہی نہیں بلکہ طبیعت ریاضی طب اور اخلاقیات میں بھی ماہر تھا ایک مورخ نے لکھا ہے کہ وہ اپنے ہم اثر فلاسفر میں علمی اعتبار سے ممتاز اور اپنی ذکاوت اور راست فکری میں سب پر حاوی تھا وہ سکرات اور سفستائی فلاسفر کا ہم اثر تھا ڈیموکریٹس خود لکھتا ہے کہ جب وہ ایتھنز آیا تو اسے کوئی نہیں جانتا تھا اس کے فلسفے کو ایک عرصہ تک نظر انداز کیا جاتا رہا ڈیوجینیس لارٹس اسے اتنا ناپسند کرتا تھا کہ وہ چاہتا تھا کہ اس کی تمام کتابیں جلا دی جائیں ڈیموکریٹس نے لیوسیپس کے ایٹمی نظریے کو نہ صرف اپنایا بلکہ اسے سائنسی اور منطقی بنیادوں پر منظم کیا وہ کہتا تھا کائنات میں ہر چیز ایٹمز کی ترتیب سائز اور حرکت کی وجہ سے وجود میں آئی ہے نہ کوئی موجزہ نہ جادو صرف قانون فطرت روح ذہن جسم سب باریک ایٹم سے بنے ہیں موت صرف ان ایٹمز کے منتشر ہو جانے کا نام ہے نہ کوئی عذاب نہ کوئی جنت صرف خاموشی خاموشیپس اور ڈیموکریٹس کے مشترکہ فلسفے کی بنیادی تصورات اول ذکر کے مرحون منت ہیں لیکن جہاں تک ان کی وضاحت کا تعلق ہے دونوں کو علیحدہ کرنا بہت مشکل ہے یہ بات حیرت انگیز ہے کہ ان کا ایٹمی نکتہ نظر جدید زمانے کی سائنس کے ایٹمی نظریہ کے مطابق تھا ان کا خیال تھا کہ ہر ایٹموں سے بنی ہے اور ایٹم یا جوہر ازرو ہندسہ نہیں بلکہ مادی طور پر ناقابل تقسیم ہیں اور وہ ہمیشہ حرکت میں رہتے ہیں ان کی تعداد لامحدود ہے اور تمام اقسام کے جوہر کی نوعیت ایک ہی ہے وزن کے بارے میں ارسطو نے ڈیموکریٹس کا کال نقل کیا ہے کہ کوئی ایٹم جتنا نقابل تقسیم ہوتا ہے اتنا ہی زیادہ بھاری ہوتا ہے اتنے قدیم زمانے میں اتنا صحیح ایٹمی نظریہ پیش کرنا ان دونوں مفکرین کا خاصا تھا انہیں ہم بجا طور پر اولین ایٹمی مفکر کہتے ہیں سچائی کی راہ میں رکاوٹ افلاطون اور ارسطو جیسے بڑے فلاسفہ نے ان کے خیالات کو غیر سائنسی قرار دیا صدیوں تک ان کا نظریہ دبایا گیا لیکن وقت آیا اور سائنس نے انہی خیالات کو تجربات سے ثابت کر دیا انیسویں اور بیسویں صدی میں ایٹم الیکٹرون، نیوکلیس سب وہی ثابت ہوا جو ان فلسفیوں نے صرف عقل سے کہا تھا دو ہزار سال پہلے نہ خوردبین تھی نہ لیبارٹری مگر دماغ وہ تھا جو کائنات کی گہرائیوں کو سمجھ گیا یوسیپس اور ڈیموکریٹس وہ نام جنہوں نے سوچ کا دھارہ بدلا اور انسان کو ایٹم کی تحلیز تک پہنچا دیا آج اگر ہم ایٹمی توانائی نیوکلیئر سائنس یا فزکس کی بات کرتے ہیں تو یہ سب انہی عظیم مفقرین کا قرض ہے اگر آپ کو ہماری یہ تاریخی کہانی پسند آئی تو لائک شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں